بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد اسامہ سرسری. آج میں آپ کے سامنے ایک بڑی ہی دلچسپ قسم کی ویب سائٹ کا تعارف کرانے جا رہا ہوں. اس ویب سائٹ پر آپ علم الصرف کی بڑے اچھے انداز میں مشق کر سکتے ہیں اور اس طرح کریں کہ آپ کو گیم کھیلنے کا مزہ آئے. اسی لیے اس ٹول کا نام ہے صرفی کھیل. usamasarsari.com/surfgame. آپ یہ لکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کے سامنے یہ ویب سائٹ آ جائے گی. الحمدللہ, ادارہ شمس المکاتب ایک ایسا آن لائن ادارہ ہے جس میں 200 سے زائد اساتذہ کرام اور معلمات ہم وقت آپ کو دین اور علوم و فنون سکھانے کے لیے موجود ہیں. یہاں آپ سیکھ سکتے ہیں قاعدہ ما تجوید, ناظرہ قرآن ما تجوید, حفظ قرآن ما تجوید, مکمل درس نظامی, کوئی بھی کتاب, کوئی بھی فن. خواتین کو معلمات پڑھاتی ہیں. سب سے اچھی بات یہ ہے کہ فیس آپ اپنی مرضی کی طے کر سکتے ہیں. تو آج ہی ہمارا داخلہ فارم پر کر لیں. انشاءاللہ جلد ہی ادارے کے ناظم تعلیمات آپ سے رابطہ کر کے ترتیب بنا دیں گے. اس ویب سائٹ میں آپ کے سامنے ایک ایک کر کے صیغے آئیں گے. ان صیغوں کو آپ حل کریں گے اور پھر اس کے بعد یہ ویب سائٹ آپ کا جواب چیک کرے گی, آپ کو درست جواب بتائے گی اور آپ کے حل کردہ تمام صیغوں کا ریکارڈ محفوظ کرے گی. اتنے درست جواب ہیں, اتنے غلط جواب ہیں, اور آپ کے حل کردہ تمام صیغوں کو نیچے ڈیٹے کی صورت میں محفوظ کرتی جائے گی. اور وہ آپ ڈیٹا, مکمل ڈیٹا آپ اپنے پاس کاپی کر کے محفوظ کر سکتے ہیں اور چاہیں تو اس کی کتاب چھاپ سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ نے اس ویب سائٹ پر 100 صیغے حل کر لیے, تو اب یہ 100 صیغوں کی پوری کتاب آپ کے پاس تیار ہے. آپ اس کو کاپی کریں اور کسی بھی مناسب سافٹ ویئر پر آپ اس کو پیسٹ کریں, ورڈ پر, ایکسل پر, ورڈ پر, امپیج پر, اور وہاں سے آپ اس کو پی ڈی ایف کی شکل دے دیں, کتابی شکل دے دیں, اس کو چھاپ دیں. آپ اس سے بڑے سارے کام لے سکتے ہیں. فیس بک پر پوسٹ کریں, واٹس ایپ پر پوسٹ کریں اور لوگوں کی مشق کروائیں. کوئی واٹس ایپ گروپ بنا لیں, وہاں روزانہ 10 صیغے پیش کریں یہاں سے کاپی کر کے. تو یہ بڑی بہترین قسم کی ویب سائٹ آپ کے سامنے آ رہی ہے اور بڑا دلچسپ ٹول ہے یہ. الحمدللہ بندہ ناچیز نے از خود محنت کر کے بنایا ہے, اور محنت میں کوڈنگ خود نہیں کی ہے بلکہ چیٹ جی پی ٹی سے کروائی ہے. تو یہ بڑی دلچسپی اس کے اندر میری آ گئی ہے کہ چیٹ جی پی ٹی جو ہے وہ بڑے اچھے انداز میں ہماری رہنمائی کرتا ہے اور ہمیں مکمل کوڈ فراہم کرتا ہے. تو اب انشاءاللہ میں اس چینل پر بھی آپ کے سامنے ہر کچھ عرصے کے بعد ایک نیا ٹول بنا کے پیش کروں گا جو آپ کو اور زیادہ مزہ آئے گا, جس میں ہم اس کے ان ٹولز کے ذریعے سے اپنی عربی ٹھیک کریں گے, فارسی ٹھیک کریں گے, قرآن کریم سیکھیں گے اور دوسری چیزوں کو دلچسپ طریقوں سے سیکھیں گے. آپ کے دماغ میں بھی اگر کوئی آئیڈیا ہے کوئی خاص قسم کا دلچسپ ٹول بنانے کا تو وہ نیچے تبصرہ خانے میں پیش کریں. چلیں اب زیادہ وقت ضائع نہیں کرتا, آپ کا ویب سائٹ دیکھیں. یہ آپ کے سامنے ویب سائٹ کھل گئی ہے, صرفی کھیل آپ کے سامنے آ رہا ہے. درست جوابات 0, غلط جوابات 0. نیچے صیغہ آ رہا ہے لتوش لوتی. صیغوں کے بارے میں ایک بات بتا دوں کہ یہ وہ الفاظ نہیں ہیں جو عربی میں استعمال بھی ہوتے ہوں, لیکن بہرحال عربی زبان میں آپ کسی بھی تین حروف کو جوڑ دیں, فا کلمہ, عین کلمہ, لام کلمہ بنا کر, تو کہیں نہ کہیں اس کا کوئی نہ کوئی مادہ ضرور پایا جاتا ہوتا ہے, الا ماشاء اللہ. تو اس میں بسا اوقات اس کے یہ درست صیغہ بھی ہوتا ہے, لیکن ہمیں تو بہرحال اپنی مشق کرنی ہے, تو ہم تو کسی بھی طرح کا بنا ہوا صیغہ جو ہے اس کی ہمیں مشق کرنی ہوگی. نیچے لکھا ہوا بتائیے یہ کون سا صیغہ ہے. اب جو نیچے 6 خانے بنے ہوئے ہیں ان کے ذریعے سے آپ کو جواب دینا ہے. لتوش لوتی, پہلے میں خود سوچ لوں یہ کیا ہے. یہ واحد مونس حاضر کا امر کا صیغہ مجھے لگ رہا ہے, تو میں یہاں سے واحد لے لیتا ہوں اور یہاں سے مونس لے لیتا ہوں, یہاں سے حاضر لے لیتا ہوں اور یہاں سے امر لے لیتا ہوں, اور ثلاثی مجرد کی جگہ جو باب آئے گا, ثلاثی مجرد ہے یا پھر ثلاثی مزید بھی کا کوئی باب ہے, ثلاثی مجرد کے تمام ابواب کی جگہ آپ کو ثلاثی مجرد دینا ہوگا, نثر, انثر, ضرب, اجرب وغیرہ, اور ثلاثی مزید بھی کے ابواب الگ الگ ہیں اور نیچے رباعی پھر ایک ہی طرح ایک ہی دفعہ ہے. تو اس میں لتوش لوتی جو ہے وہ اجلو ودا یجلو وزو کے سے لگ رہا ہے مجھے, تو میں اس کو باب افعب وال کر دیتا ہوں. اور یہ صحیح ہے یا نہیں, اش لو وتا شلتا, چونکہ یہ صحیح ہے اس کو صحیح رہنے دیتے ہیں. اب ہم کرتے ہیں جواب چیک کرے پر کلک. صحیح جواب,
ہرے کلر میں لکھا ہوا آ گیا صحیح جواب. اور نیچے دیکھیے کیا ہوا, حل کردہ سیغے سوال نمبر ایک لتشنوتی, نتیجہ صحیح, مجھے الحمدللہ صحیح جواب دینے کی توفیق ملی. اب یہاں دیکھیے آپ کا جواب یہ ہے, اب یہاں دیکھیے آپ کا جواب یہ ہے واحد مونس حاضر امر اف اقبال صحیح. درست جواب یہ ہے واحد مونس حاضر امر اف اقبال صحیح. اب یہ چونکہ ہم نے درست جواب دیا ہے تو یہ لکھا ہوا آ رہا ہے. اب میں مثال کے طور پہ یہ جو اگلا سیغہ آیا ہے استزددنا, میں اس کو کیا کرتا ہوں گڑبڑ کر کے حل کر دیتا ہوں, حل تو ہوا وہی ہے غلط طریقے سے, تو میں کہتا ہوں جواب چیک کریں. تو انہوں نے کہا غلط جواب, درست جواب ہے جمع مونس حاضر امر استفعال اور مضاف. اب یہاں نیچے دیکھیں سوال نمبر دو استزددنا نتیجہ غلط, آپ کا جواب یہ ہے واحد مونس حاضر امر اف اقبال صحیح, کیونکہ ہم نے جو پہلا صیغہ حل کیا تھا اسی کا جواب اوپر موجود تھا تو وہی جواب ہم نے اس کے لیے بھی دے دیا تھا ابھی. اب درست جواب یہ ہے جمع مونس حاضر امر استفعال اور مضاف. تو یوں آپ ایک ایک کر کے اس کے تمام صیغوں کو حل کرتے جائیں اور نیچے اپنا ریکارڈ بناتے جائیں. میں اب یہ نا ایک ایک کر کے تمام صیغوں کو غلط طریقے سے حل کرتا رہتا ہوں, تو یہ دیکھیے کیسے بدل بدل کے صیغے آ رہے ہیں آپ کے پاس. ایک صیغہ آیا تھا ابھی ری, یقیناً یہ بھی کوئی صیغہ ہوگا نا, تو آپ کہیں گے مجھے کیوں نہیں پتا, میں نے یہ صیغے لکھے نہیں ہیں اس کے اندر, میں نے کوڈنگ کروائی ہے چیٹ جی پی ٹی کو, میں نے پہلے سمجھایا حروف اصلی کیا ہوتے ہیں, ان کے ویریبلس کیسے بنانے ہیں, پھر اس کے پھر باقی کوڈنگ ماشاءاللہ وہ خود ہی کر دیتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ مجھے کئی دن لگے ہیں اس کو صاف ستھرا کرنے میں اور اس کی غلطیاں درست کرنے میں, وہ بہرحال ایک مشقت طلب کام تھا. لیکن ابھی میں نے کیا کیا 20 سوال حل کیے ہیں, 23 سوال اوپر دیکھیے, درست جوابات 3 ہیں غلط جوابات 20 ہیں. میں آپ کو صرف نیچے ریکارڈ دکھانا چاہ رہا ہوں, حل کرتے سیغوں میں دیکھیں سوال نمبر 1 سے لے کر سوال نمبر 23 تک, یعنی 23 سوالات کا پورا ریکارڈ آپ کے پاس ہے. اب آپ کہیں گے اس کو کاپی کرنے کے لیے ہمیں پورا یہاں دبانا پڑے گا اور اس کو پورا سلیکٹ کرنا پڑے گا, ایسا کچھ نہیں ہے. آپ کو نیچے آنا ہے, نیچے آ کر آپ کو حل کردہ تمام سیغے کاپی کرے پر کلک کریں تو کاپی ہو گیا ہے. اب اسے کہیں بھی آپ پیسٹ کریں گے تو یہ سارے سیغے وہاں پیسٹ ہو جائیں گے. میں ڈیجیٹل ڈائری کیپ نوٹ کھول کر اس میں آپ کو پیسٹ کر کے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں ڈیجیٹل ڈائری آ چکی ہے, یہاں ہم اس کو پیسٹ کرتے ہیں تو یہ تمام سیغے حل کردہ آپ کے سامنے اس طریقے سے آ جائیں گے. اور یہ کتنا خوبصورت طریقہ ہے دیکھیں, سوال نمبر 1 لتشلوتی نتیجہ صحیح آپ کا جواب, اور پھر اس کے بعد درست جواب, یہ پورا آپ اس کو ایک پوری کتاب بنا سکتے ہیں اپنی اس طریقے سے. نیچے آپ جب کاپی کریں گے نا تو نیچے لکھا ہوا مستفاد از اسامہ سرسری ڈاٹ کام سلیش سرف گیم, یہ اس ٹول کا لنک ہے. آپ چاہے پلے چاہے آپ اینڈرائڈ موبائل چلا رہے ہیں, چاہے آئی فون چلا رہے ہیں, کوئی اور قسم چلا رہے ہیں, انشاءاللہ یہ ٹول ہر جگہ چلے گا. پہلے میں ایپ بناتا تھا اینڈرائڈ میں تو آئی فون والے کہتے تھے کہ ہمارا کیا بنے گا, ہم تو آپ کے اس ٹول سے استفادہ نہیں کر پاتے, تو اب یہ ان کے لیے سنہری موقع ہے. اسامہ سرسری ڈاٹ کام پر لاگ ان ہو اور ڈھیر سارے کورسز مفت اور سستے ریٹس میں حاصل کریں, عربی زبان, فارسی زبان اور انگریزی زبان سیکھنے کے کورسز, اردو شعر و ادب اور عروض و قوافی کے کورسز لاگ ہوتے ہی آپ کو 100 کوائنز بھی مفت میں دیے جائیں گے. تو پھر دیر کس بات کی, آج ہی لاگ ان ہوں اور علوم و فنون سیکھنے کا سفر طے کرتے چلے جائیں. www.usamasarsari.com